استخارہ کہتے ہیں خیر طلب کرنے کو. یہ باب استفعال سے جب کوئی آتا ہے, استنصار مدد حاصل کرنا, مدد لینا, استخارہ خیر طلب کرنا, خیر حاصل کرنا. اور اس کی ایک دعا جو ہے وہ ایسی ہے کہ جو حضور نے, صحابہ کہتے ہیں ہمیں ایسے سکھائی جیسے قرآن, یعنی اتنے اہتمام کے ساتھ وہ دعا سکھائی. وہ دعا پڑھتے رہنا, یہ ایک مستقل گویا کہ انسان کا استخارہ ہونا چاہیے اس کے معمولات میں. کوئی بھی مسئلہ درپیش ہے تو آدمی دعا کرے, اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک. اے اللہ, میں تیرے علم سے خیر مانگتا ہوں اور تیری جو قدرت ہے اسی سے قدرت چاہتا ہوں کہ مجھے بھی کچھ طاقت حاصل ہو جائے. اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک بالفضلک العظیم, اور مانگتا ہوں تجھ سے تیرا بہت بڑا فضل. اللہم ان کنت تعلم ان ھذا الامر خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری. اے اللہ, تیرے علم میں اگر یہ کام جو میں کرنے چلا ہوں یا یہ رشتہ جو ہم کو تجویز کر رہے ہیں, اگر تیرے علم میں یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے دین اور دنیا اور آخرت کے اعتبار سے بہتر ہے, فقدر ہو لی, تو وہ ہمارے لیے اس کو ہمارے لیے آسان کر دے, میسر کر دے. میسر ہو لی, اسے ہمارے لیے آسان کر دے. ثم بارک لی فی, اور پھر اس میں ہمیں برکتیں عطا فرما. وَإِن كُنْتَ تَعْلَمُ أَنَّ هَذَا الْأَمْرَ شَرٌّ لِّي فِي دِينِي وَمَعَاشِي وَعَاقِبَةِ أَمْرِي, اور اگر تیرے علم میں یہ ہے کہ یہ کام ہمارے لیے شر ہے, برائی ہے, دین میں بھی, دنیا میں بھی, اور عاقبت کے اعتبار سے بھی, فَصْرِفْهُ عَنَّا یا عَنِّي, تو پھر اس کام کو مجھ سے دور کر دے. وَصْرِفْنِي عَنْهُ, اور مجھے اس سے دور کر دے, اسے مجھ سے دور کر دے. وَاقْدُرْ لِي الْخَيْرَ حَيْثُ كَانَ ثُمَّ أَرْضِنِي بِهِ, اور اللہ خیر جہاں بھی ہو تیرے علم میں وہ ہمارے مقدر میں کر دے, اور پھر ہمیں اس کے اوپر راضی بھی کر دے. تو یہ استخارہ تو بہت ہی عمدہ بات ہے, اور یہ تو ہمیں اکثر معاملے میں کرنا چاہیے. البتہ وہ استخارہ نکالنا, یہ فلاں سے استخارہ نکال رہے ہیں, فال نکال رہے ہیں, پھر استخارے میں یہ سمجھنا کہ پھر یہ دعا مانگ کر دو نفل پڑھ کے سو جاؤ تو خواب میں ضرور کوئی اشارہ ملے گا, ان چیزوں کا کوئی ثبوت نہیں ہے میرے علم کی حد تک, احادیث میں یا سنت میں. بہرحال اگر اللہ تعالیٰ اشارہ کر دے کوئی خواب کے اندر تو بھی کوئی بعید بات تو نہیں ہے, لیکن یہ کہ اصل میں دعا استخارہ جو ہے, بس وہ ہے اصل استخارہ, اور وہ بہت عمدہ چیز ہے, اور وہ ایمان کے عین مطابق ہے کہ اللہ ہم نہیں جانتے تو جانتا ہے. ہم شارٹ سائٹڈ ہیں, ہمیں یہ چیز اچھی لگ رہی ہے, مجھے ہمیں پتہ نہیں شاید اس کے پیچھے کوئی بری چیز چلی آ رہی ہے. قرآن نے کہا ہے وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون. ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو برا سمجھو حالانکہ اسی میں تمہارا خیر ہو, اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز سے محبت کرو حالانکہ اس میں تمہارے لیے شر ہو. اللہ جانتا ہے, تم نہیں جانتے. تو اسی کو کہتے ہیں تفویض الامر الی اللہ, اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دو. اے اللہ, تو اگر اسے ہمارے لیے خیر سمجھتا ہے تو آسان کر دے, اگر شر سمجھتا ہے تو ہم سے دور کر دے. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن, هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان, هي الحلقات تحفظني. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے, ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے. جزاک اللہ.